ستي علاش ماتيو زيادة داك الشيء تو بوش ما جا ما هي هيس كوجي لور بعدا لا تيس بي بازار تو كشونك تاع زار بو ما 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 تقريبا يك ساعت پیش ما گوشتا کہ روئے ڈاننا يك ساعت او دی اثر سپیسر تنی مغروب بے ما گوشتا جنے بلش ما جنے ان دستا پوشتا چی بستا سمبائر اڑے اوگے بچا ادا تا میں امیر تا لے بیت ارے دو ساعت تو ٹرافک مار جڑا لوٹے کئی میں آ رہے امیر جدید ما رونمائی کرده امیر امیر گئے ہیں پہلے میں چاہ رہے ہیں پھر رہا چیئے فوسیل فوسیل فلم نام فوسیل ہے مرو گئے ہیں پھر میں چاہ رہے گا روب صادران میں فلم سنوں گا سمیں فلم کی اٹکانا میں شمیں کے مسئل چاہر نہیں ہاں چاہر ہی نہیں مہران مکڑا جی پہلے سنوں نا تو تا ہاں پارٹی ماں اچھی چارت فلم چارت ساکو اشو ساکی باشی فلم یہ اور مزہ ہی دات یہ اسے روگا ہیں روگا نہیں مزہ ارے سو رکا ہے ماں بڑے ای جگہ یا منی والے چیز سک گراؤنڈ پہ کہندے نا سک گراؤنڈ چھوڑا گراؤنڈ پر معلوم ہے جگہ ای جگہ ماں کا نظیرہ روان شناسی اقتصادی خوشی وہ دکان سادے دیکھو رب جان مشتری بھائی بلے مشتری ترسی ہی وجہ کہ دکان دیکھو رشاوک بھی نارو آؤ دو واقعی منی کی دید اشتباہ ہاں برابر انا سوانا دو کے دیتا بلنا اے اپ کو بھی کار دینو جوش آو بار کار چھوڑ دل لوتی ہر وڑا تو مزا ہے ذاتی سو دستا مانا مزا ایسا چوٹ ویل سے ویل سے ہی کارا ابرو بیجا بیجا مزا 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 او نہیں بیجا داؤن نا دے رائی دے اسکالا میں نامید کو مارا نامید کو ڈاننے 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 پتا بھی جا تو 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 سکتے ہیں وہ چیز ہے بس ٹھیک ہے اس کا تو یہ چکی میں شاوک بجنا نے بس شاوک شو واقعی واقعی اب یہ کئی کئی کام شماری آپ ہماری انہوں استاد نسیم ماں کے امتیاز چلو چاہ رہا شمارے دو اکیل نے امتیاز یہاں کا معلوم نہیں اسی ہے شمارے سے منع امتیاز شاستیہ کی تھی ای ہم چاہے میں بولنگ لائے با
منبورت دوم چکر میں رغبا تنگا تنگا کہ میں ٹیم کوٹے رہے بے یہ پارٹی پٹے کا دیکھ جائے لائب کریں ٹھیک انتا ٹھیک آ تینا ناری اچھا مان طرف پی میں تمہیں آئی سوار بے بس بھیجا Hey.